میرے خادم حسین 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 رہیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا بظاہر ویل چیئر پر کفر آگے لگایا تھا روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا اسی نے تھا نکالا موت کا ڈر سب کے سینوں سے اسی نے تھا نکالا موت کا ڈر سب کے سینوں سے اسی نے تھا نکالا موت کا ڈر سب کے سینوں سے نبی کی آن پر مرنا اسی نے ہی سکھایا تھا نبی کی آن پر مرنا اسی نے ہی سکھایا تھا روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا تھا اس کا مشن آ جائے گزارش ہے کہ پیر افضل قادری صاحب کو جناب خادم حسین رضوی صاحب کو جو ہمارے بزرگان دین ہیں ہمارے لیے قابل احترام ہیں ہماری جانیں بھی ان کے لیے حاضر ہیں الحمدللہ الحمدللہ اور تمام دوست آپ وکلا پیش ہوئے جج صاحب نے آپ کی بحث کو سنا اور انہوں نے آرڈر کیے ہیں کہ ایک دن کا بھی مزید فزیکل ریمانڈ نہیں دیا جائے گا اور اس کے بعد جوڈیشل لاک اپ کے آرڈر ہو گئے انشاءاللہ تعالی اب ہم ضمانتیں داخل کریں گے اور اپنے بزرگوں کو رہا کروائیں گے اور اس کے بعد ہم اگلے مرحلے لازمی طور پہ طے کریں گے اب میری گزارش ہے کہ آپ نے ثابت کرنا ہے کہ ہم قانون کا احترام کرنے والے ہیں ہم قانون کو کسی صورت میں پامال نہیں کرنے والے عدالت نے جو آرڈر کیا ہے ہم اس آرڈر کو مانتے ہیں ہمارے بزرگ باحفاظت طریقے سے پورے ادب و احترام کے ساتھ پوری تعظیم و تکریم کے ساتھ جو عدالت نے آرڈر کیے ہیں ہم ان کو اپنی اگلی منزل کی طرف رخصت کرتے ہیں اور قانونی کاروائی ہم جاری رکھتے ہیں میرے خادم حسین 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 روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا بظاہر ویل چیئر پر کفر آگے لگایا تھا روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا اسی نے تھا نکالا موت